वालेकुम व्यूअर्स, ये मैं फिर नाम में गलती ना कर जाऊँ। ये इंडिया से है, ओडिशा। ओडिशा उर्दू में लिखते हैं शायद, ओडिशा है। ये स्पेलिंग है जगह के ODISHA, ओडिशा बनता है। बाकी अच्छा, जिन साहब ने सवाल भेजा है उनका नाम है मनमाया कुमार साहू। साहू तो मैंने ठीक पढ़ लिया, कुमार भी ठीक पढ़ लिया। अब स्पेलिंग में नाम के ले देता हूँ और फिर मैं माजरत चाहता हूँ कि अगर मैंने प्रोनाउंस करने में गलती की हो तो। ये है MANMAYA। अच्छा, सवाल इनका ये है, क्या आप पाकिस्तान आर्मी को सपोर्ट क्यों करते हैं? पाकिस्तान को जो भी मुश्किलात दरपेश हैं उसकी ज़िम्मेदार आर्मी ही है। मुझे उम्मीद है कि मुझे इस बार जवाब मिल जाएगा। पहली बात तो ये है कि अगर पहले ये सवाल मिला होता तो पहले ही जवाब मिल जाता। ये मेरा ख्याल है कहीं रास्ते में रह गया होगा। एक बात मैं आपको अर्ज़ कर दूँ साहू साहब कि मैं आज तक अपने ऑफिस नहीं गया। मेरे पास क्वेश्चनर आ जाता है ऑफिस से, मैं जवाब दे देता हूँ। सो उसमें कोई लैक ऑफ कम्युनिकेशन, मैं उसके लिए माजरत चाहता हूँ। अगर आपने पहले पूछा है और नहीं, चूँकि आपने कहा है कि मुझे उम्मीद है कि मुझे इस बार जवाब मिल जाएगा, पहले मिल जाता सवाल तो पहले भी जवाब मिल जाता। बहरहाल, अब एक अनफॉर्चुनेटली आप शायद अपने पॉलिटिशियंस को भी शायद पूरा नहीं जानते, लेकिन पाकिस्तानी पॉलिटिशियन को तो आप शायद बिल्कुल ही नहीं जानते। हमारा जो ताज़ा तरीन, जिसे कभी शेर शाह सानी, कभी कायद आज़म सानी या कभी इमाम खोमेनी सानी वगैरह कहा गया, वो कहाँ बैठे हैं? उनकी दौलत, उनके स्कैंडल्स, उनके माली स्कैंडल्स वो सारे चल रहे हैं। मुझे नहीं पता आपके इल्म में हैं या नहीं है। मेरा ज़ाती ख्याल ये है, अल्लाह माफ़ करे अगर मेरी अक्ल में कोई नक्स है तो ज़ाहिर है मैं मजबूर हूँ, इसमें ख़यानत और बददयानती बिल्कुल नहीं हो सकती। मेरे नज़दीक फौज को धकेला गया, उसका सबसे बड़ा सबूत ये बददयानत भी थे और हैं, ये इनकॉम्पिटेंट भी थे और हैं। इससे बढ़ के ये कि आज हमारे मुल्क में अनफॉर्चुनेटली, ये जानी पहचानी सच्चाई है, मैं को पहली बार, आई एम नॉट द ओनली वन जो ये बात कर रहा है, एक इदारा बचा इनके शर से, एक इदारा मुनज़्ज़म तरीन, बावकार तरीन, अवाम की बेहतरी के लिए अपनी हुदूद से तजावुज़ करने वाला, गो स्कूल पैदा करता है पॉलिटिशियन। ढूंढती है फौज, जलजले फौज, सैलाब आ जाए फौज, कोरोना आ जाए फौज। तेरा ये खरबपति हैं सारे के सारे डॉलर्स में हमारे पॉलिटिशियंस। खरबपति भी शायद मैं कम बयान कर रहा हूं, ठीक है। पिछले दिनों जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि ये फौज के साथ इनकी बनती क्यों नहीं, दे आर करप्ट टू द कोर। सो एक मुनज़्ज़म इदारा है मेरे मुल्क में, एक बावकार, एक ऑर्गेनाइज, एक डिसिप्लिन्ड जिंदगी। मैं तो आम अपने कारी या व्यूअर के लिए, रीडर के लिए मैं यही बात करता हूं कि जिंदगी डिसिप्लिन के बगैर कुछ भी नहीं है। ये कायनात अगर एक लफ्ज़ में बयान करनी हो वो है डिसिप्लिन। सूरज है, चांद है, सितारे हैं, सैयारे हैं, हवा है, कशिश शक्ल है, वो अपनी ये जो ग्रेविटेशनल पुल है उसको कहे मैं ज़रा 15 मिनट के लिए मैं उसको ज़रा वापस लेती हूँ, मैं आराम करती हूँ, फिर क्या होगा? सो मजबूरी है। मैं और एक और बात, जमहूरियत हमेशा से, आज से नहीं, मुझे इस लफ्ज़ से नफ़रत हो गई है। मैं हमेशा कहता हूँ कि आबे हयात जो है ना, उसका लेबल लगा दो आप गंदी नाली के पानी पे,
تو وہ آب حیات نہیں ہو جائے گا. آپ زہر کی بوتل پہ آب زمزم لکھ دو, وہ آب زمزم نہیں ہو جائے گا. ہماری ڈیموکریسی کیا ہے؟ یہ کلب سا ہے, مخصوص لوگ, مخصوص خاندان, موروثیت, فلانا, جہالت, یہ چھوڑیں. سو میں سپورٹ کرتا ہوں میرٹ کی, میرا ایشو نہیں ہے. میرا دماغ خراب. 26 27 28 سال مین سٹریم پارٹی صرف 2 اس ملک میں. کون کون سی؟ ایک پیپلز پارٹی, تب وہ نمبر 1 تھی. یہ ان کو کرتا. بیچ میں ایک پیچ آیا, مجھے ایک آدمی اچھا لگا, وہ تھے جماعت اسلامی کا قاضی حسین احمد. ان میں مجھے وہ چمک دکھائی دی, تو میں نے ان کو ہلکا سپورٹ بالکل کیا. اس کے بعد امید وابستہ کی عمران خان سے, تو اس میں اس کی شدت وہ نہیں رہی, لیکن اب بھی میں سمجھتا ہوں. تو مت تو نہیں ماری ہوئی نا. میں نے پتہ نہیں خود پہ کو کیا کچھ ڈینائی کیا ہے. الحمدللہ میں آئی ایم سیٹسفائیڈ. اللہ کا میرے پہ بہت کرم, بہت احسان ہے. میرے پاس کسی چیز کی کمی نہیں. لیکن مطلب اٹس ڈیفیکلٹ ٹو ایون ویژولائز کہ میں نے اچھا, اور اس کی کسی نہ کسی شکل میں وہ قیمتیں بھی چکائی ہیں, ہنستے کھیلتے, کبھی ان کو واویلا بھی نہیں کیا. تو ایک یہ میں اب نہیں کہہ رہا, آپ کے سوال کے جواب میں نہیں کہہ رہا, یہ پاکستان کی پلاٹنگ کر کے, پاکستان ہاؤسنگ سوسائٹی بنا کے, اس کے پلاٹ بنا کے بیچ دیتے ہیں. کیا نہیں بیچا انہوں نے. وہ ہماری پی آئی اے کا دنیا میں ڈنکا بجتا تھا کبھی. آئی واز اے ٹین ایجر, آئی واز ینگ, آئی واز ان مائی ارلی 20s. پی آئی اے بڑا باوقار نام, برباد کر کے رکھ دیا. اسٹیل مل کیا کیا, ریلوے گورا دے گیا تھا, بڑی ٹھیک چلتی رہی, بڑی دیر تک چلتی رہی. میں لاہور میں ہاسٹل میں تھا, میں لائل پور جسے فیصل آباد کہتے ہیں, یہ بددیانت سیاستدان, لائل پور کو فیصل آباد مجھے آج تک نہیں سمجھ آیا, خون کھولتا ہے. رچنا اور ڈاچی 2 ٹرینڈ یوز ٹو بی اے ٹریٹ. اب اسکریپ ہے سارا. اسٹیل مل کیا ہے؟ اسکریپ ہے سارا. پی آئی اے کیا ہے؟ گند ہے. کس نے برباد کیا یہ سارا کچھ؟ اور ہمارے یہاں ایک بڑے پاپولر لیڈر ہے, آج بھی ان کو قائد عوام اور یہ وہ سارا کچھ. پریکٹیکلی کیا تھا؟ ان کے مینٹور تھے جے رحیم. میں کیمرے کے سامنے بیٹھ کے بیان نہیں کر سکتا اپنے اس بزرگ بوڑھے مینٹور کے ساتھ کیا کیا. بھٹو صاحب کسی ایک تقریب میں کو تھوڑے لیٹ ہوئے تو انہوں نے کہا کہ یار ہم اپنے پرائم منسٹر کو کمی تو نہیں ہے, یہ کیا طریقہ ہے. ان اولڈ مین, انہوں نے پروٹیسٹ کیا, بندہ بزرگ سمجھ کے نہ, جو کیا میں بیان نہیں کر سکتا. ایک قصور سے کوئی ایم این اے تھے, ان کا خاندانی پورا, پھر وہ دلائی کیمپ جو ضیاء-ال-حق آیا, وہاں کون کون انہی کے لوگ تھے. گھر کے ساتھ کیا کیا, پھر اس کے ساتھ حنیف رامے ہمارے ایک دانشور ٹائپ وزیر اعلیٰ پنجاب رہے, پہلے فائنانس منسٹر تھے پنجاب کے. تو نہیں ہیں جمہوری رویے, چونکہ جمہوریت ہے ہی نہیں ہے. اور اس ملک میں سب سے زیادہ سفر کون کر رہا ہے؟ جمہوریت کہتے ہیں, جمہوریت نکلا ہے جمہور سے, اور جمہور کہتے ہیں عوام کو. ان کے پاس کوئی اخلاقی جو, ہاں میں بھول گیا بیچ میں ٹریک سے اتر گیا, سوری. وہ جو عمران خان نے کہا ہے نا کہ ان کو یہ فوج کے ساتھ ان کی کیوں نہیں بنتی. یہ چور ہیں, ڈکیت ہیں, اور ان کو پتا ہوتا ہے. ٹاپ کی دنیا کی ایجنسیز میں سے ہماری ایجنسیز بھی ہیں. وہ جب اس طرف ہنٹ کرتے ہیں, کو بات کرتے ہیں, تو تصادم شروع ہو جاتا ہے. اور پھر جو ہوتا ہے وہ آپ کو سمجھ. اس لیے یہ نہیں ہے, میری تو خواہش ہے پالیٹیشنز آئیں, جمہوریت ہو, مضبوط ہو, جمہور کو بھی کچھ ملے, بچا کچائی ملے. یہ سارے کے سارے کھرب پتی ان کی اوقاتوں سے سب واقف ہیں ہم. عوام بد سے بدتر, عجیب و غریب صورتحال ہے نا. سو آپ نے کہا ہے کہ وہ جمہوریت کا, یہ جمہوریت نام کی چیز کوئی نہیں ہے. بہرحال دکھ مجھے اس بات کا ہے, پر مجھے فوج سے گلا ہے. ہمارے ہاں جو جمہوریت کے سو کالڈ جمہوریت کے ذریعے آتے ہیں, ان کو آمریت کا دورہ پڑ جاتا ہے.
جنہیں ہم ڈکٹیٹر کہتے ہیں ان کو ڈیموکریسی کا دورہ پڑ جاتا ہے. یہ پرابلم ہے. 10-15 سال کچھ چین کی طرح سیدھے ہو گئے, کام کرو, کرنے والے کام ہے. بہرحال چھوڑیں.